90 लाख काफिरीन को कलमा पढ़ाया, 90 लाख काफिरीन को ख्वाजा ने कलमा पढ़ाया। अना सागर फना सागर, ख्वाजा की नजर पड़ी जब बना सागर, वरना अना सागर फना सागर। कहो सुभान अल्लाह। अरे मचल के बोलो सुभान अल्लाह। जमी अजमेर की सजदागाहे आशिका ख्वाजा, तेरा आस्ताना काबाए हिंदा उस्ता ख्वाजा। खजाने क्या लुटाते हो, मुरादें कैसी भरते हो, चली आती है दुनिया कारवां दर कारवां ख्वाजा। फना फी शेख होकर दिल की आंखों से कोई देखे, इधर ख्वाजा उधर ख्वाजा, यहाँ ख्वाजा वहाँ ख्वाजा। मुअत्तर है, मुतहर है, मुनव्वर है, मुकद्दस है। तेरे रोज़े पे होता है तवाफ़े कुद्सिया ख्वाजा, तेरे रोज़े पे होता है तवाफ़े कुद्सिया ख्वाजा। और ये तेरा करम है कि हम बोरिया नशीनों को अता हुए कमालाते ख्वाजगी ख्वाजा। कहो सुभान अल्लाह। मचल के बोलो सुभान अल्लाह। मैंने एक बात कही थी कि ताज़ीम बहुत लंबे समय से हो रही। खानदान बनु इसराइल के डिलाइट पैगंबर हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। इनकी नानी का नाम है हन्ना, मरियम की अम्मी का नाम। मरियम की अम्मी ने बैतुल मक़दिस मस्जिद अक्सा के नक्शे को देख करके खुदा की बारगाह में अर्ज़ किया था, रब्बना या रब्बना, रब्बना एक ऐसा बेटा अता हो जाए जो बैतुल मुक़द्दस का मुतवल्ली हो। अल्लाह ने इन्हें बेटी की जगह बेटी अता फरमाई। उस बेटी को इन्होंने बैतुल मुक़द्दस की प्रांगण में, मैदान में लकड़ी की वाटिका बनाकर, एक अच्छे गोल गुंबद की कुटीर बनाकर इसमें मरियम को रखा। एक लंबे समय तक मरियम विदाउट सीजन फ्रूट को यूज करती रही। ऐसे फ्रूट आते रहे जो सीजन में नहीं होते, आउट ऑफ सीजन फ्रूट चलता, जन्नती मेवे बरसते। मरियम खाती, सहेलियों को खिलाती। एक दिन मरियम को जिब्रील ने हुक्म रब्बी से ये समाचार दिए कि अब तक हम जिब्रील अमीन हैं, मरियम मरियम आज हम रूहुल अमीन बनने जा रहे हैं। कहा कैसा रूहुल अमीन? कहा हम तुझे खूबसूरत बेटा देने आए। अल्लाह के हुक्म से मरियम हम तुझे बेटा देने आए हैं। जिब्रील कहता है मैं बेटा देने आया हूं। जिब्रील जब बेटा दे सकता है तो क्या गौसो ख्वाजा बेटा नहीं दे सकते? जिब्रील ने बोला मैं तुझे बेटा देने आया हूं। कहा मेरे खानदान में बगैर शादी के बेटा कैसा? ये खानदान पे कुलन के टीके समान साबित होगा। चले जाओ जिब्रील, इस तरह के समाचार मत दो जिब्रील। मैं खानदान बनु इसराइल की पाक तीनक बच्ची हूँ। मेरा नाम मरियम है, मेरी अम्मी का नाम हन्ना है और हम पाकीज़ा कबीले की बच्ची हैं। मेरा बाप दादा पैगंबर है। तो हम तुझे खूबसूरत बेटे की बधाई देते हैं। बच्चा पैदा नहीं होगा मरियम, बच्चा जाहिर होगा। का जाहिर कैसे होगा? का ड्यूटी पकेगी, नाव से बच्चा आएगा और अपनी ड्यूटी बजाएगा। तुम कुंवारी ही कहलाओगी। इसलिए फाजिल उलूम बरेली ने समाचार दिए, वो कुंवारी पाक मरियम, वो नफ़ख़्त फ़ीहे कादम है, अजब निशाने आज़म मगर आमिना का जाया। मरियम को बच्चे वाला देखकर ज़करिया बकरियां चराने जाते थे। बकरी चराना पैगंबरों की सुन्नत है। मुस्तफा ने बकरी को पाला है, वो मुस्तफा जिसने पूरी दुनिया को संभाला है। लोग कहते हैं हलीमा ने पैगंबर को पाला है, हकीकत तो यह है कि मुस्तफा ने हलीमा को पाला है। बकरियां चराना पैगंबर की सुन्नत है। बकरी चराना वहां इबादत है जहां चराना जायज है। अपनी बकरी दूसरे के खेत में चराना सुन्नत नहीं है। तो उस बकरी को लेकर ज़करिया जब चले, इन्होंने मरियम को देख करके खुदा से ये इल्तिजा की, हुनालिका दा ज़करिया रब्बहु
ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. سبحان اللہ. اسٹیج پر ہمارے علماء حفاظ اور خلفاء لوگ بیٹھے ہیں، یہ بڑے لائق لوگ ہیں اور یہ لوگ لگاتار جاگتے ہیں، اور جب بھی مومن جاگ جاتا ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے. کہو سبحان اللہ. تو آپ لوگ سبحان اللہ کہتے ہو، یہ لوگ بھی سبحان اللہ کہتے ہیں لیکن باریک آواز میں کہتے ہیں. کہو سبحان اللہ. اچھے لوگ ہیں یہ، میرے بالوں پر ہیں، میرے ڈپارٹمنٹ کے لوگ، یہ میرے اپنے لوگ پروتساہت کرتے ہیں باریک آواز میں سبحان اللہ کہہ کر، وہ مزہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم گزارش یہ کرتے ہیں کہ مریم کو دیکھ کر زکریا نے دعا مانگی، اے اللہ اپنے فضل سے مجھے بھی فرزند ارجمن عطا فرما. اللہ نے ان کو ایک بیٹا دینے کا پروگرام بنایا. خدا نے بھی زکریا کی بیوی کو اللہ نے اپنے فضل سے بیٹا دینے کا کام کیا. اس کے پیٹ میں بھی بچہ قرار پکڑ گیا جو زکریا کی بیوی. جب وہ بیٹا ان کے پیٹ میں ٹھہرا، وہ بیٹے پیٹ میں جب تھا اور وہ جب مریم کے سامنے سے گزرتی تو ان کو بے دھڑک پیٹ میں درد ہوتا، وہ بیٹھ جاتی. زکریا کی بیوی زکریا نے بکریاں باندھ کر کے پوچھا کیا ہوا؟ کہ مریم جب سامنے سے گزرتی ہے تو بڑا گہرا درد ہوتا ہے مجھے پیٹ میں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ڈیلیوری ہو جائے، اس طرح کی مجھے دقت ہوتی ہے، بڑے حیجان ہوتا ہے، مجھے بڑی دقت ہوتی ہے. کہ کیوں؟ کہ مریم سامنے سے گزرتی ہے مجھے بڑا درد ہوتا ہے. کہ کیسا درد ہے؟ اللہ نے اپنے فضل سے ہمیں فرزند ارجمن بخشا ہے. تمہارے پیٹ میں ہماری نسل کا ایک شہزادہ محفوظ ہے اور وقت مقررہ پر وہ ظاہر ہوگا، پیدا ہوگا. تمہیں کیا دقت ہے؟ تو مریم نکلتی ہے اور ایسا ہوتا ہے. جب مریم کو سامنے سے زکریا نے کہا نکلو، مریم آئی اور زکریا کی بیوی سے بیٹھ کر کے بولی مریم کو پردے میں کر دو مجھے بہت درد ہوتا ہے. تو آپ نے حمل سے پوچھا اے حمل تو بتا مریم کو دیکھ کے درد کیسا؟ تو آپ کی بیوی کے پیٹ سے آپ کے بیٹے نے آواز دی ابا ابا میں آپ کا بیٹا یحییٰ بولتا ہوں یحییٰ. تو بیٹا کیا ہوا؟ کہ مریم کے پیٹ میں خدا کی قدرت کا کرشمہ عیسیٰ روح اللہ براجمان ہے. ان کی تعظیم کے لیے میں میری ماں کے پیٹ میں جھک جاتا ہوں، اس لیے میری امی کو درد ہوتا ہے. اب پتا چلا تعظیم پیٹ سے ہو رہی ہے یعنی پیٹ سے ہو رہی ہے. بڑوں کی تعظیم پیٹ سے ہو رہی ہے یعنی ٹھیٹ سے ہو رہی ہے. سبحان اللہ. ارے مچل کے بولو سبحان اللہ. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. درود پاک کرو اللهم صل على مولانا محمد وبارك وسلم صلاة دائما حمدا كثيرا بدوام الملك الحي القيوم صلاة كاملة إلى يوم الدين صلى الله على سيدي. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. جب ارادہ کرو تم تو بھروسہ کرو اللہ پر. مولا ساکا غیرت دار صحیح العقیدہ سنی مسلمان ایسے مبارک ترین ماحول سے اس وقت دو چار ہے. بہت پیارے لمحات چل رہے ہیں. یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ ہم میں سے کس کس کے سر پر رحمت پروردگار برسنے والی ہے. یہ جلسہ سرکار ہے. خاموش ہو دیوانے، برسے گی یہاں رحمت کس کس پہ خدا جانے. رحمتوں کا لگاتار نزول ہو رہا ہے. مخدوم سمنا کے دربار کا شہزادہ جلوگر ہونے والا ہے. حضور سرکار شیخ الاسلام والمسلمین پرتو انوار سراجم منیرہ بوئے باغ مبشرم و نذیرہ خاندان صاحب کرامات کثیرہ یادگار سید شہادت تغیرہ. ہر ایک پہ شفقت کا عمدہ وطیرہ جس پر نظر ہو اس کا چمکے ستارہ. نکات کا خطابت میں قیمتی ذخیرہ قطب و لباس اور روشن ضمیرہ. محقق اعظم ہے قطبی مرشد ہمارا سید مدنی میاں ہے پیر پیارا. صدقے میں ان کے پروردگارہ بخش دے ہمارے صغیرہ کبیرہ. نعرہ تکبیر.